بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ السلام علیکم ناظرین، میں ادھیر خان ہمیشہ کی طرح آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ایک نئی ویڈیو اہم اور خاص لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ ناظرین، اگر یہ میری ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ سے میری چھوٹی سی ایک ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو فل واچ کریں۔ انشاءاللہ یہ جو میں ویڈیو لے کر آیا ہوں، اس کے اندر جو چیز میں آپ کو بتانے والا ہوں، یہ آپ کو ایک نئی زندگی کی طرف لے کے جائے گی انشاءاللہ۔ میری یہ گارنٹی ہے۔ یہ میں نے ہربل کریم تیار کی ہے، میں نے ٹھیک ہے یہ ہربل کریم میں نے تیار کی ہے، اور آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ آپ تک پہنچ سکے اور آپ جتنے بھی مایوس افراد ہیں وہ نئی زندگی کی طرف آگے بڑھ سکیں۔ ناظرین، یہ بالکل ہربل جو ہے یہ کریم ہے، اس کے اندر کس قسم کوئی کیمیکل استعمال نہیں کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ خود میں آپ کے سامنے تیار کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دکھانے کا مقصد صرف اور صرف آپ کو یہ ہے کہ اس کے اندر میں نے چار پانچ چیزیں یوز کی ہیں، ٹھیک ہے۔ دو جزو اعظم کہہ لیں اس کے اندر ہیں، جو کہ میں شو نہیں کرنے جا رہا، کیونکہ ان کریموں کا استعمال لوگ غلط کرتے ہیں، اور یہ کریم بھی میں انہی لوگوں کو دے سکتا ہوں جو کہ شادی شدہ ہیں، یا کہ وہ حضرات جو غلط کاریوں کی وجہ سے اپنی زندگی کو تباہ کر چکے ہیں۔ میں صرف اور صرف یہ ان کے لیے بنا رہا ہوں، اور میں ان کو صرف ایک شرط پہ دوں گا کہ وہ آئندہ جو ہے کسی غلط راستے پر نہیں جائیں گے اور اپنی گناہوں کی وہ معافی طلب کریں۔ تو میں صرف اور صرف ان کے لیے یہ محنت کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ بہت سی کریمیں تلا وغیرہ استعمال کرتے ہیں، ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ انشاءاللہ اس کریم کا استعمال صرف اور صرف آپ 7 دن کریں، 7 دنوں کے بعد آپ بھول جائیں گے کہ آپ کو کوئی مسئلہ تھا۔ یہ کریم اپنی تعریف آپ ہے، ہلکی سی بدبودار ہے، لیکن آپ کی زندگی کو خوشگوار بنا دے گی۔ تو یہ خود میں نے اپنے ہاتھوں سے تیار کی ہے۔ میرا دکھانے کا مقصد صرف اسی لیے تھا کہ اگر آپ غلط کاریوں کی وجہ سے اپنے جو عضو تناسل کو تباہ کر چکے ہیں، آپ غلط کاری کی وجہ سے رگیں ڈیمیج ہو چکی ہیں، پٹھے ڈیمیج ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اور انتشار نہیں ہو رہا، لاغر پانا ہے، ٹیڑھا پانا ہے، ٹھیک ہے، سختی نہیں آ رہی ہے، تو یہ اس کے لیے بہت ہی بہترین چیز ہے۔ میں آپ کے سامنے یہ خالص شہد پڑا ہوا ہے اس کے اندر شامل کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ خاص قسم کا آئل ہے، ٹھیک ہے، ہینگ پڑی ہوئی ہے، اور ایک یہ دو قسم جزو اعظم ہے، یہ تو ایک پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر۔ تو اس کے اندر میں نے جو ہے نا یہ ایک ملا کے چیزیں اور ایک زبردست ملم تیار کی ہے، جس کے 7 دن کے استعمال سے یہ رگیں پٹھے وغیرہ کھل جاتے ہیں، آپ کے جتنے بھی جملہ امراض، خاص امراض ہیں، وہ دور ہوتے ہیں۔ تو میں اپنا نمبر جو ہے وہ سکرین پر ڈال دوں گا، آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے میں آپ سے پھر ایک دفعہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے لیے بنا رہا ہوں جو آئندہ کسی غلط راستے پر نہیں جائیں گے، انشاءاللہ وہ اپنے رب کے ساتھ اپنے ساتھ وعدہ کریں گے۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہ آپ کو ایک اچھے راستے پر لے کر جایا جائے، نہ کہ آپ غلط راستے پر جائیں، ٹھیک ہے، اور آپ کی زندگی خوشگوار ہو، آپ اچھی طرح اپنی زندگی جو ہے وہ گزار سکیں، اور کسی طرح کے آپ مسائل ہو سکتا ہے، آپ کے کچھ غلطیاں ہو گئی ہیں جن کی وجہ سے آپ کو بہت سارے مسائل ہیں، تو ان مسائل کی وجہ سے آپ ڈپریس رہنا شروع ہو گئے ہیں، تو ان تمام مسائل کا حل جو ہے میں اپنی طرف سے محنت کرتا ہوں آپ کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو ناظرین، اس سے کے ساتھ ساتھ میری آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے، تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ویڈیو کو لائک اور ناظرین شیئر لازمی کیا کریں، تاکہ ویڈیو جو ہے آگے لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری آپ سے ایک چھوٹی سی یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو جو ہے آگے شیئر کریں، مزید لوگوں تک یہ مستحق لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو یہ میں آپ کے سامنے جو ہے چیزیں پیس رہا ہوں، ٹھیک ہے، ہاون دستہ میرے پاس موجود ہے، تو ساتھ میں یہ جو ہے میں اس کے اندر شہد شامل کروں گا، اور ساتھ میں یہ جو ہے میرے ساتھ اور بھی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، یہ میں شامل کر کے اس کے بعد اس کے اندر ایک خاص قسم کی چیز ہے جو بڑی مہنگی مجھے ملی ہے، لیکن یہ میں نے باہر سے منگوائی ہے، رکھ لیا اس کے اندر میں شامل کر رہا ہوں۔ تو ناظرین، بہت ہی خاص چیز ہے، بہت ہی اہم چیز ہے، جو کہ آپ کی زندگی کو سنوار سکتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بہتر ہو جائے تو آپ ضرور استعمال کر لیں، شفا اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، لیکن انشاءاللہ ضرور آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس کے بہت سارے فائدے ہیں، لاغر پن ہو، ٹیڑھا پن ہو، سختی کا نہ آنا ہو، آپ کی رگیں ڈیمیج ہو گئی ہوں، پٹھے ڈیمیج ہو گئے ہوں، چاہے مشت زنی کی وجہ سے، ہینڈ پریکٹس کی وجہ سے، کسی وجہ سے بھی، تو یہ جو کریم ہے یہ آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ میری یہی کوشش ہے کہ آپ اچھے رستے پر آئیں اور آپ خوشیوں میں اپنی زندگی گزاریں، آپ ہمیشہ خوش رہیں۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین، یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو بھی ہدایت دیں، مجھے بھی دیں، اور ہم جو ہے ایک دوسرے کی ہیلپ کر سکیں۔ تو بہت شکریہ ناظرین، میری یہ آپ کی ویڈیو تھی، اس کے اندر میں نے آپ کو کریم دکھائی ہے، اور میں اس کے اندر یہ آپ کے سامنے جو ہے ابھی شہد بھی شامل کرنے لگا ہوں۔ تو یہ ایک بہت ہی زبردست پیسٹ تیار ہوگا، ٹھیک ہے، جس کی مدد سے میں یہ کریم تیار کروں گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، ٹھیک ہے، میں نے آپ کے سامنے اس کے اندر جو ہے یہ شہد شامل کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ آہستہ آہستہ جو ہے اسے میں اس کے اندر ہلاتا جاؤں گا، اور یہ ایک بہت ہی زبردست کریم تیار ہوگی۔